عوام کی بڑی تعداد کی الحمرہ کی تقریب میں شرکت۔ یوم پاکستان کے موقع پر الحمرہ میں بچوں کے لیے اینک والا جن، علاءالدین کا چراغ اور ملی نغموں کے پروگرام بھی پیش کیے گئے۔ عوام کی بڑی تعداد نے الحمرہ آرٹ کونسل کی یوم پاکستان کی تقریبات میں شرکت کی اور ادبی ثقافتی سرگرمیوں کے انعقاد پر انتظامیہ کی کاوشوں کو سراہا۔ وزیر صنعت و تجارت اسلم اقبال نے بچوں کا ڈرامہ اینک والا جن بھی دیکھا اور ڈرامے کے ڈائریکٹر حسیب پاشا کی خدمات کو سراہا۔ بہت شکریہ جی، بڑا ٹائم لیا آپ کا، اور میں امید کرتا ہوں اگلی دفعہ جب آپ پروگرام کریں گے تو اس میں مزید جدت پیدا کریں گے۔ تصویری نمائش کے علاوہ بھی باقی جو مجھے ملی نغموں کے حوالے سے کہا کہ آپ کمپٹیشن بھی کرائیں۔ جی، میرا نام ہامون جادوگر ہے، کوئی پتلون جادوگر نہیں ہے، اور بل بطوڑی میری بہن ہے، جسے میں ہمیشہ کہتا تھا چڑیل نہیں تو ڈین ہے، میری پیاری بہن ہے۔ بس یوں سمجھیے کہ کو کاف سے جن اور جادوگر آج آگے ہیں سارے منانے کے لیے 23 مارچ یوم پاکستان، کیونکہ یہ ایک ایسا دن ہے کہ جس کے بعد پاکستان قائم ہونے کی بنیاد رکھ دی گئی تھی۔ 23 مارچ کے حوالے سے ہم نے یہاں پہ الحمرہ آرٹ کونسل میں پلے منعقد کیا اینک والا جن، جو جس میں شوقین کا رش بہت زیادہ بڑھ گیا۔ آپ نے دیکھا کہ منسٹر صاحب آئے، تو کین ناصر صاحب آئے کہ ہماری اپریشیٹ کے لیے وہ آئے ہیں۔ ہم جو پروگرام کر رہے ہیں 23 مارچ کے حوالے سے اینک والا جن، ہمارا پروگرام کرنے کا مقصد ہے کہ بچوں میں جو آج کل کی ہماری نسل ہے نا، یوتھ، اس میں ذرا شعور پیدا ہو، پتہ لگے ہمارے ملک پاکستان نے ہم نے کتنی قربانیاں دے کے یہ ملک آزاد کروایا ہے۔